क्या क्या न पाई हमने रिसालत की नियमतें, बादे रसूल आई इमामत की नियमतें, अदलो यकीनो उल्फतो हिकमत की नियमतें, असमत की और सब्रो शहादत की नियमतें, करते हैं शुक्र हम के मिली नियमतें तमाम, नेमत का शुक्र करते नहीं है नमक हराम, लेकिन जो शुक्र करते हैं कहते हैं उम्मती सद शुक्र है खुदा का मिला आखिरी नबी, उम्मत पे जिसने आखिरी हुज्जत तमाम की और अपने बाद भेजे बहुत से वसी वली, जैनी अबू तुराब से ता मेहदी ज़मन। नूरे खुदा बदलता रहा रंग पैरहन, पहले इमाम भेजे खुदा ने अली वली, बादे नबी उन्होंने ही करनी थी रहबरी, दस्ते नबी ने थाम लिया दस्ते हैदरी, मैदान में गदीर के कहते थे ये नबी, अब रहबरी ये दीन इमामत का काम है, मैं आखिरी नबी हूँ ये पहला इमाम है, और है दूसरे इमाम हसन हक के पेशवा, साबित कदम हलीम मेहरबान पारसा, उम्मत ने जुल्म हद से सवा इन पे कर दिया, जोदा ने जहर खाने में इनके मिला दिया, देखे कोई जनाजे पे क्या इहतमाम था, ताबूत इनका तीरों से छलनी तमाम था, और स्वयं इमाम अपने हैं गर्बो बला की शान, साबिर परहेजगार शुजा दीन हक की आन, कुर्बान जिसने दीन पे किया सारा खानदान, बैयत न की यजीद की दे दी अजीज जान, डर आई थी जो दीन में बुराई निकाल दी, इस्लाम के बदन में नई जान डाल दी, वादे हुसैन सैयद सज्जाद है इमाम, आबिद लकब है, आबिद लकब है उनकी इबादत में क्या कलाम, तारीख में जो सख्त किया है उन्होंने नाम, हश्शाम भी न पा सका वो तुझको एहतशाम, अजसाम जाहिरी पे है शाहों का सिर्फ राज, दिल अब भी पेश करते इमामत को है खिराज, और बाकर इमाम पांचवे हादी दीन है नूर हक आया ये वो रोशन जबीन है, हर एक गुलू में दीन में जहीनो फतीन है, बेमिसल बा कमाल इमाम मुबीन है, दुनियाए इल्म में है सज में बची इनकी इतनी धूम, कहते हैं सारे लोग इन्हें बाकरुल उलूम, बाकर के बाद जाफर सादिक इमाम हक, मौसूम जिनके नाम से है ये निजाम हक, जो लिख गए शरीयत दीन का हर एक सबक, हक को आया किया है इन्होंने वरक वरक, सिद्को सफा में आला है जिनका बहुत मकाम, जाफर है नाम वो है हमारे छठे इमाम, हाँ अब जबान मूसी काजिम की बात कर, जाफर के बाद बन गए जो दी के राह पर, ताहिर सखी फहीम जकी साहिब नजर है काजमैन ता अबदाबाद मुस्तकर, अलकिस्सा जिक्र कीजिए अब उनका यूं तमाम, हजरत इमाम मूसी के काजिम पे हो सलाम, तुम इमाम अपने इमाम अली रजा, जो मर्जी खुदा पे ही चलते रहे सदा, अपनाया था उन्होंने सदाकत का रास्ता, जो याए हक थे और था हक उनसे आशना, साबिर शुजा आलिम जाहिद फकीर खू, शोहरत न उनकी कैसे हो आलम में कू बकू, और तकवा तकी इमाम का एक मोजा बना, दामाद बादशाह का गाफिर कभी न था, मामूल भी बदल न सका उनका रास्ता, साजे शही को पाँव की ठोकर में रख दिया, दौलत न जिनकी राह में हायल कभी रही, थे वो नवे इमाम मेरे हजरते तकी, और लिख तस्किरा कलम जरा दसवें इमाम का, जिनका नकीता नाम सिवा उनके कौन था, मालूम सबको है मुतवक्किल का माजरा, पेशे इमाम सारे दरिंदों के कर दिया, हजरत इमाम वक्त थे जाहिर में थे बशर, पाँव पे गिर पड़े सभी खूंखार जानवर, और थे हजरते नकी के हसन अस्करी बिसर, सौसन के बेटे सामर के शाहे मुख्तदर, और हुज्जत उस जमान के वो नामवर पिदर, जाहिद करीम राहबरों के भी राहबर, कुछ ऐसा हुस्ने खल्क हुस्ने खुल्क हसन अस्करी में था, दुश्मन भी मोतकिद हुआ हुस्ने सुलूक का, और हैं बारहवें इमाम मेरे साहिब, इनके ही दम कदम से है आबाद ये जहां, बातिल के दौर में है यही हक के पासबां, अब मोमिनीन करते हैं रो रो के ये फुगां, लिल्लाह आप पर दए गैबत हटाइए, ए नूर हक जहान में तशरीफ लाइए, और तौसीफ़ मदह में जो कलम अपना चल पड़े, हर जाएं लाखों सफ़े इमामों के जिक्र से, लेकिन न ख़त्म हो ये अकीदत के सिलसिले, इकबाल भी तो कह गए थे अहले फ़िक्र से, क्या हैं इमाम इनका है क्या फ़र्ज मनसबी, क्या समझें दो रकत के इमामों के मुख्तदी, नाकिस जहन समझता नहीं इन उमूर को, बेदार कर ले जितना वो अक्लो शऊर को, आसान नहीं समझना है हक के जहूर को, नारी की क्या बिसात
کہ سمجھے وہ نور کو جب تک انہیں ہم اپنے ہی جیسا بتائیں گے ہادی دین ہماری سمجھ میں نہ آئیں گے ملتا ہے جیسے تاج نبوت الہ سے امت امام چن نہیں سکتی نگاہ سے بنتے ہیں سب امام اسی بارگاہ سے رتبہ نہیں یہ ملتا کسی بادشاہ سے کم فہم کیسے راز نیابت سمجھ سکیں انسان کیسے رمز امامت سمجھ سکیں بعد رسول جب ملی عطرت کی روشنی امت نے چھوڑی رشد و ہدایت کی روشنی ظلمت خریدی لینا امامت کی روشنی آنکھوں کو خیرہ کر گئی خلت کی روشنی سب نے ہی گرچہ کر لی اطاعت یزید کی آل نبی نے پر نہ کی بیعت یزید کی پوچھے ذرا کوئی یہ کسی ذی شعور سے ہو نور جن کا احمد مرسل کے نور سے ہر ایک طرح سے جن کی ہو نسبت حضور سے کیا کام ان کا رچ سے فسق و فجور سے دنیا کا دین حق کی امامت سے کام کیا تاج شہی کا تخت ولایت سے کام کیا مشکل میں جب کبھی بھی تھا آیا خدا کا دین مشکل کشا نہیں تو بچایا خدا کا دین طوفان سے نکال کے لایا خدا کا دین کوئی بھی پھر مٹانے نہ پایا خدا کا دین محراب میں شہید ہوئے شاہ بحر بر بیٹے نے زیر تیغ ادا کی نماز عصر جان دے کے عہد طفلی نبھایا حسین نے جو کچھ کہا وہ کر کے دکھایا حسین نے عالم پہ اپنا سکہ جمایا حسین نے باطل کے آگے سر نہ جھکایا حسین نے اور ہے حسن انتظام نظام حسین سے اسلام اب بھی باقی ہے نام حسین سے نام حسین اور ذکر حسین حاصل دنیا و دین ہے ذکر حسین شارع دین مبین ہے ذکر حسین نکھت خلد برین ہے ذکر حسین ایک عمل بہترین ہے ذکر حسین حق و صداقت کی بات ہے ذکر حسین کیا ہے پیام نجات ہے ذکر حسین سلسلہ حق کی داستان ذکر حسین بزم رسالت کا ترجمہ ذکر حسین حسن امامت کا ہے بیان ذکر حسین جزو عبادت ہے بے گماں حق کامران رہتا ہے ذکر حسین سے اسلام زندہ ہوتا ہے ذکر حسین سے ذکر حسین جب کریں ہو کر بلا کا ذکر اصغر کا ذکر اکبر ماہ لقا کا ذکر عباس نامدار کا ان کی وفا کا ذکر زینب کا ذکر چھینی گئی ہر ردا کا ذکر پابندیاں تھیں شام غریبہ میں بین پر کیا کیا نہ ظلم توڑے گئے تھے حسین پر پوچھے کوئی جو صبر امامت کی حد اگر دیکھے ذرا وہ لاش اکبر پہ آن کر کیسے سنا کو کھینچتا ہے مزمحل پدر بچی کے پھل کے ساتھ نکل آتا ہے جگر بیٹے کی لاش پر وہ المناک ساعتیں آسان نہیں تھیں ضبط امامت کی منزلیں اور کوثر ہے جس کے باپ کی جاگیر وہ حسین پیاسا تھا اس کی گود میں خود اس کا نور عین پھٹتا تھا دل جو سنتا تھا خیمے میں شور و شین بچوں کے ہر طرف تھے فقط الاتش کے بین تشنا لبی سے اب نہ سکینہ سنبھلتی تھی نہر فرات روتی تھی لہریں مچلتی تھیں تھا جس کے پاس دین الہی کا تاج و تخت عالی نسب تھا عالی لقب تھا بلند بخت کرب و بلا میں اس کا تھا کیا امتحان سخت بچوں کی پیاس کیسے بجھاتا امام وقت اتنے میں مشک والی سکینہ لیے بڑھی بولی کہ بچے روتے ہیں پانی کہیں نہیں گرمی میں جب درختوں کے پتے بھی جل اٹھے ایک بوند پانی کی بھی میسر نہیں ہمیں منہ خشک ہے زبان کو تر بابا جا کریں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں چاہیے ہمیں ایک مشک آپ بھر کے جو دریا سے لائیں گے ہم اپنے چھوٹے بھائی کو پانی پلائیں گے سن کر یہ بات بچی کی سرور بھی رو پڑے ہاتھوں کو اپنے جوڑ کے اب پاس تب بڑھے کہتے تھے صبر ہوتا نہیں اب غلام سے للہ پانی لانے سے مت روکیے مجھے سینے سے دل نکلتا ہوا دیکھتا ہوں میں اصغر کو جب بلکتا ہوا دیکھتا ہوں میں القصہ مشک بھرنے چلا نہر پر جری ٹھہرا نہ سامنے کوئی عباس کے شقی فوج یزید میں تھی مچی ایک کھلبلی ہر سوتا شور بھاگو کہ اب آ گئے علی بفرا ہوا تھا نہر پہ کچھ ایسے شیر نر جانے بچا رہی تھی سپہ بھاگ بھاگ کر مشکیزہ بھر کے پھر چلے عباس نامور تیروں کا میں برستا تھا جاتی جدھر نظر مشکیزہ کو بچاتے تھے وہ تن سے ڈھانپ کر اب کون سی حسام کہاں کی کوئی سفر ایک تیر ایسے آیا کہ مشکیزہ چھت گئی عباس کی اب آز بھی دم توڑنے لگی مارا شقین گرز گرا مرتضیٰ کا لال آقا کو دی صدا کہ ہوئی زندگی محال آئے امام نہر پہ کہتے بسد ملال اب زندگی تمہارے بنا بن گئی وبال جاتے ہو مجھ کو کس کے سہارے پہ چھوڑ کر
بھائی تمہاری موت نے اب توڑ دی کمر، دشتے بلا میں کوئی مددگار اب نہیں، عباس جیسا کوئی بھی غمخار اب نہیں، وہ جس سے فوج ڈرتی تھی جرار اب نہیں، لشکر کہاں ہے جبکہ علمدار اب نہیں، لائے گا کون اب وہ وقار اور